أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جمعہ کے دن ظہر کی نماز کیسے پڑھیں کیا نیت کریں کتنی رکعت پڑھیں تو یہ ہے کہ جمعہ واجب تخیری ہے اختیار ہے کہ آپ جمعہ کی نماز پڑھیں یا ظہر کی نماز پڑھیں اور جب جمعہ کی مکمل شرائط ہوں تو پھر جمعہ پڑھنا چاہیے اور جمعہ کے بعد ظہر کو قربتاً الی اللہ کی نیت سے جو ہے وہ آپ پڑھ لیں اور یہ بھی چار رکعت نماز ظہر کی پڑھنی ہے یعنی جمعہ جو ہوتا ہے وہ بھی دو رکعت نماز تو اور اس سے پہلے دو رکعت نماز سے پہلے دو خطبے ہوتے ہیں اس لیے وہ بھی چار رکعت ہیں اور ظہر کی بھی آپ نے چار رکعت ہی پڑھنی ہے اور اس کی نیت قربتاً اللہ کرنی ہے